بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته درود و سلام پڑھی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ حبیب بھائی عمر نے چند کلام فرمائش کے لیے کہے ہیں میں کلام چونکہ کافی زیادہ ہیں کہ کہے ہوئے ہیں لیکن میں ظاہر ہے کہ ہر ایک کلام کو مختصر ہی پیش کروں گا تو ہو جائے گا تو بہت لمبا کلام نہیں بلکہ مختصر پڑھوں گا اس سے پہلے کہ میں ان کے کلام پڑھوں میں اپنی عادت دائمہ لازمہ و متواترہ سے مجبور محبت ہوں اور اعلیٰ حضرت کا کلام قسم یوسف بھائی نے جب قسم پڑھی شاعر کی لکھی ہوئی تو میرے منہ سے بھی ان کے لیے نکلا کہ آپ کے لب پہ اور ایسی قسم کیا قسم کھائی ہے خدا کی قسم تو مجھے اعلیٰ حضرت کے کچھ کچھ اشعار بھی یاد آ گئے جس میں اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے کہ اے کلام الہی میں شمس و دحا تیرے چہرہ نور فضا کی قسم قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم وہ خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا کہ کلام مجید نے کھائی شہا تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم تیرا مسند ناز ہے عرش بری تیرا محرم راز ہے روح امین تو ہی سرور ہر دو سرا ہے شہا تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم